أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. हुजरे कबासी चटाई पे रातें बसर करने वाला वो एक रहमत दो जहां और फिर भी सदा नान जो पे गुजर करने वाला खुजूरों के छप्पर के गुजरे कबासी चटाई पे रातें बसर करने वाला जलालत जदानों इंसान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرًا ونذيرًا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي عزيز ساتھیو نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ کا جو سلسلہ چل رہا تھا شاید یہ اس کی ساتویں کڑی ہے جو آج جی آٹھویں کڑی ہے ساتویں نہیں آٹھویں کڑی ہے رمضان المبارک کی وجہ سے درمیان میں تقریباً ایک مہینہ نہیں بلکہ ڈیڑھ مہینے کا وقفہ ہو گیا پچھلی مجلس ہماری اور آپ کی اس بات پر ختم ہوئی تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ کی دعوت کو روکنے کے لیے آپ کے مخالفین کیا اسلوب استعمال کر رہے تھے بات چلتے چلتے یہاں تک پہنچی کہ جب ان کی ایذا رسانی حد سے آگے بڑھ گئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو مکہ مکرمہ سے حبشہ کی طرف ہجرت کی اجازت دی
لیکن کفار نے مسلمانوں کو وہاں بھی سکون نہیں لینے دیا. ان کی مکمل کوشش رہی کہ کسی بھی طریقے سے ان کو وہاں واپس بلا لیا جائے، لیکن وہ اس میں کامیاب نہیں ہوئے. انہوں نے تمام حربے استعمال کیے، اذیتیں دیں، پروپگنڈا کیا، آپ کے خلاف دوسروں کو ابھارا، آپ کو شاعر، مجنون، جو بھی الفاظ ہو سکتے تھے آپ کے لیے استعمال کیا، آپ کو تنگ کیا گیا، ہر طریقے سے کوشش رہی لیکن اس میں کامیاب نہیں ہوئے. حتیٰ کہ اب انہوں نے یہ دیکھا کہ مسلمانوں کے لیے ایک جائے پناہ کا انتظام ہو گیا ہے، انہیں خطرہ تھا کہ دھیرے دھیرے باقی مسلمان بھی مکہ مکرمہ سے ہجرت کر کے حبشہ کو چلے جائیں گے، اور جب وہاں پر اکٹھا ہو گئے، وہ ایک طرح پر جمع ہو جائیں گے، تو کوئی بعید نہیں کہ ایک بار پھر دوبارہ واپس آ کر کے ہمارے اوپر حملہ کریں. اور ان کے سامنے ابرہا کی تاریخ تھی کہ ابرہا نے ہاتھی کے ذریعے، جو اصل حبشہ ہی کے رہنے والا تھا، اس نے ہاتھی ہی کے ذریعے حملہ کرنا چاہا. تو خطرہ یہ تھا کہ یہ مسلمانوں کی جماعت بھی جب وہاں اکٹھا ہو جائے گی تو ہمیں دوبارہ سکون اور چین سے نہیں رہنے دیں گے. ادھر مسلمانوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ ایک عجیب مدد یہ ملی کہ دو مکہ کے بڑے اہم، جن کا شمار بہادروں اور پہلوانوں میں تھا، وہ مسلمان ہو گئے، جیسے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ان دونوں کے مسلمان ہونے کے بعد جو مکہ مکرمہ میں ایک تبدیلی آئی تھی وہ یہ تھی کہ اب تک جو کمزور مسلمان تھے وہ اپنے دین کو چھپائے ہوئے تھے، خانہ کعبہ میں وہ نماز نہیں پڑھتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ جرأت کرتے تھے کہ وہ نماز پڑھیں، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ جرأت کرتے تھے کہ اس کا اعلان کریں، لیکن خانہ مسجد حرام کے اندر وہ بھی نماز پڑھنے کی جرأت نہیں کرتے تھے. لیکن حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مسلمان ہو جانے کے بعد اب مسلمان، حتیٰ کہ کمزور مسلمانوں کو یہ جرأت ہوئی، جیسا کہ پچھلی مجلس میں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ بیان گزر چکا ہے، وہ کہتے تھے کہ ہم لوگ خانہ کعبہ یعنی مسجد حرام میں نماز نہیں پڑھ سکتے تھے، یہاں تک حضرت عمر مسلمان ہو گئے. اور روایات میں آتا ہے، جس کی صحت مشکوک ہے لیکن یہ ممکن ہے، کوئی بعید نہیں ہے، کہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ یہ دونوں ہتھیار لے کر کھڑے ہو جاتے اور مسلمان جو کمزور مسلمان تھے انہیں کہتے کہ آؤ مسجد حرام میں نماز پڑھو، دیکھیں تمہارا کون کیا بگاڑتا ہے. تو یہ چیز کفار کو کیا ہے، بہت ہی پریشان کن تھی ان کے لیے. اب جب یہ دونوں بہادر مسلمان ہو چکے تھے تو ہوا یہ تھا کہ دین میں داخل ہونے والوں کی تعداد میں بھی آہستہ آہستہ اضافہ ہو رہا تھا، حتیٰ کہ باہر سے آنے والے بھی کچھ لوگ مسلمان ہو کر کے جا رہے تھے، جیسے طفیل ابن عمر دوسی رضی اللہ تعالیٰ عنہما ہیں، اور ان کا ذکر پچھلی مجلس میں آ چکا ہے. اس لیے کفار نے مکہ کے جتنے لوگ تھے سوا بنو ہاشم اور بنو مطلب کے، بنو ہاشم میں صرف ایک شخص تھا جو ان کا ساتھ دے رہا تھا، ابو لہب، انہوں نے ایک میٹنگ کی، دار الندوہ میں بیٹھے ایک پلاننگ کی کہ یا تو بنو ہاشم، جن کے سب سے بڑے سردار ابو طالب تھے، یا تو اس بات پر تیار ہو جائیں کہ محمد، اللہم صلی علی محمد، انہیں ہمارے حوالے کر دیں، اور یا پھر ان کے ساتھ ہم مکمل بائیکاٹ کر دیں. تاریخ کے اندر یہ چیز عربی میں مقاطعہ کے نام سے یہ واقعہ جانا جاتا ہے، اردو میں اس کا ترجمہ عام طور پر مکمل بائیکاٹ کہتے ہیں. اور یہ ایک بڑا اہم واقعہ ہے تاریخ کا کہ پورے مکہ کے لوگوں نے یہ طے کیا، حتیٰ کی ایک دستاویز لکھی گئی، مشہور روایات کے مطابق اس کا لکھنے والا بغید ابن عمرو تھا جس کا ہاتھ شل ہو گیا،
شل ہو گیا، وہ دوبارہ اپنے ہاتھ سے کوئی کام نہیں کر سکا۔ یہ تحریر لکھی گئی جس کے اندر چند نکات تھے۔ پہلا نقطہ تو یہ تھا کہ بنو ہاشم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم مسلمان، اور بنو ہاشم اور بنو مطلب میں سے جو لوگ ان کا ساتھ دیتے ہیں ان کے ساتھ مکمل خاندانی طور پر، معاشرتی طور پر ان کا بائیکاٹ کیا جائے، نہ ان کے ساتھ اٹھا اور بیٹھا جائے، نہ ہی شادی بیاہ ان کے ساتھ کیا جائے، نہ ان کے ساتھ لین دین کا معاملہ رکھا جائے، حتیٰ کی خرید و فروخت بھی ان کے ساتھ نہ کیا جائے۔ حتیٰ کی بات یہاں تک پہنچی کہ ان کے ساتھ بات بھی نہ کی جائے۔ اب ظاہر بات ہے یہ بڑا ہی مشکل مرحلہ ہوا کرتا ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ یہ خطرہ بھی تھا کہ کسی وقت بھی غافل پا کر کے ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ لوگ قتل بھی کر سکتے ہیں۔ لہذا اس کے لیے ابو طالب نے تمام بنو ہاشم کو اور بنو مطلب کو اکٹھا کیا، جو لوگ مسلمان ہوئے تھے وہ بھی، اور جو لوگ کافر تھے وہ بھی، سارے لوگ اکٹھا ہوئے اور یہ عہد کیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کی حفاظت کرنی ہے۔ لہذا آج اگر آپ مسجد حرام میں وہاں پر کھڑے ہوں جہاں پر صفا پہاڑی ہے، صفا پہاڑی کو آپ نے دائیں کریں اور مروہ کو بائیں کریں، اور خانہ کعبہ آپ کے پیچھے رہے، آپ سامنے دیکھیں تو یہ علاقہ دور تک جو جاتا ہے یہی آج بھی شعب علی کے نام سے مشہور ہے، شعب علی کے نام سے مشہور ہے۔ یہ ان کی موروثی جگہ تھی، تمام بنو ہاشم اور بنو مطلب اسی جگہ کیا ہو گئے، اکٹھا ہو گئے اور جمع ہو گئے، باہر نہیں نکلتے تھے۔ کیوں؟ اس لیے کہ جان کا بھی خطرہ تھا، دوسری بات یہ ہے کہ ان سے کوئی بات بھی نہیں کرتا تھا، لہذا سارے لوگ یہاں پر محصور ہو کر کے آ گئے۔ اب یہ مسئلہ اتنا سخت رہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھ ہی، اور شاید اسی سے متعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد میں صحیح بخاری شریف کے اندر آئے تھے کہ مجھے جتنی تکلیف اللہ تعالیٰ کے بارے میں دی گئی کسی اور کو نہیں دی گئی۔ کہا میرے اوپر ایک ایسا وقت گزرتا تھا، گزرا ہے، کہ کھانے کو کوئی چیز نہیں ملتی تھی الا ایک تھوڑا سا دانہ گلہ جو بغل میں بلال چھپا کر کے لے آیا کرتی تھی، یعنی اتنی بھی ہمت نہیں ہوتی تھی کہ کسی برتن میں سامنے لے کر کے جائیں۔ اب آپ لوگ خود ہی سمجھ سکتے ہیں بغل میں جو چیز چھپا کر کے لائی جائے گی اس کی مقدار کتنی ہوگی، ذرا سوچیں کتنی مقدار ہوگی۔ کہا کہ صرف وہی چیز ہمیں کھانے کو ملتی تھی، اس کے علاوہ اور کوئی چیز کھانے کو ملتی نہیں تھی۔ تو یہ علاقہ جو منا تک چلا گیا ہے، بلکہ منا سے آپ آئیں اور جیسے ہی منا کی حدود ختم ہوتی ہے، منا کی حدود ختم ہوتی ہے، اس کے بعد ابطح، آج بھی شارع ابطح کے نام سے ایک شارع بھی ہے، یہی علاقہ مقام ابطح ہے۔ تو یہاں سے لے کر کے وہاں تک، کیونکہ یہ موروثی جگہ تھی اس لیے یہاں پر لوگ اکٹھا ہو گئے۔ یہ مشکلہ مرحلہ ساتھیوں بڑا ہی مشکل رہا ہے۔ اگر تاریخ کے تحقیقی روایات طرف نہ جایا جائے تو بعض روایات میں تو اتنا آتا ہے کہ بسا اوقات بچے جب رویا کرتے تھے بھوک اور پیاس سے رویا کرتے تھے تو ان کے رونے کی آواز وادی سے باہر تک جایا کرتی تھی۔ ان کا کوئی جرم نہیں تھا، صرف جرم یہ تھا کہ یا تو یہ انہوں نے کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا اقرار کر لیا ہے، اور یا اگر اس کا اقرار نہیں کیا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دینے کے لیے لوگ تیار ہو گئے ہیں۔ میں اس وقت مسلمانوں کی کیا حالت زار تھی اس تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، یہ بڑا ہی درد انگیز واقعہ ہے۔ صرف دو باتیں، ایک بڑے اہم صحابی جو عشرہ مبشرہ میں سے ہیں، حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ، ان کا دو قول تاریخ نے اور سیرت کی کتابوں میں نقل کیا ہے۔ ان کا ایک قول تو یہ ہے کہ انہی ایام میں ایک بار میں باہر نکلا، بھوک سے اتنی میری حالت خراب ہو گئی تھی کہ میرے پیر کے نیچے کوئی، رات میں کوئی نرم چیز،
جو ہاتھ سے دبتی ہے. کہا میرے پیر کے نیچے پڑی, اسے اٹھا کر کے میں کھا گیا. آج تک مجھے نہیں معلوم کہ وہ چیز کیا تھی, وجہ کوئی حلال چیز تھی یا حرام چیز تھی, کوئی کھانے کی چیز تھی یا کھانے کی چیز نہیں تھی. بس صرف یہ ہے کہ چونکہ نرم اور ملائم ہے, پتھر نہیں ہے, لکڑی نہیں ہے, وہ چیز میرے سامنے ہاتھ نیچے پڑی تو اسے ہم نے اپنے منہ میں ڈال لیا. آج تک مجھے پتا نہیں ہے کہ ہاں وہ چیز کیا تھی. خود حضرت سعد بن ابی وقاص نے بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں تھا, ایک بار مکے کی طرف نکلا تو مجھے رات میں پیشاب کرنے کی خواہش ہوئی. ساتھیو اس لیے یہ بتانا ہے کہ دین ہمارے پاس جو اس طریقے سے صاف ستھری شکل میں آیا ہے, اس کے لیے مسلمانوں نے بڑی قربانی دی ہے, اور ہم بھی دین کے ایک داعی, اسلام کے ایک فرد ہیں. ہم سے بھی اسلام انہی قربانیوں کا مطالبہ کرتا ہے, لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہم اس سلسلے میں کس قدر کوتا ہیں, جس کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہماری قوم پر کس قدر آزمائشیں آ رہی ہیں, اس کا بھی ہم اور آپ مشاہدہ کر رہے ہیں. تو حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک رات کو میں مکے کی گلی میں نکلا, راستے میں مجھے پیشاب کی حاجت محسوس ہوئی. جب میں پیشاب کرنے لگا تو ایسا محسوس ہوا کہ میرا پیشاب کسی ایسی چیز پر پڑ رہا ہے جو زمین نہیں, زمین سے الگ کوئی چیز, پہلی بات محسوس ہوتا ہے, اور ایسی چیز لگی کہ جو زمین سے تھوڑی سی اٹھی ہوئی ہے, اس لیے کہ ایسی کسی چیز کے اوپر پانی یا آپ ہاتھ ماریں تو اندازہ ہوگا کہ ہاں بھائی یہ ٹھوس ہے یا درمیان میں کوئی چیز خالی. ساتھیو سعد بن وقاص کہتے ہیں کہ ہم نے اس کو اٹھا لیا جس پر پیشاب پڑا تھا ان کا, ہم نے اسے اٹھا لیا, دیکھا تو وہ ایک چمڑا تھا. کیا تھا؟ چمڑا. اللہ بہتر جانتا ہے کسی ذبح کیے ہوئے جانور کا چمڑا تھا, کسی مردہ جانور کا چمڑا تھا, اللہ بہتر جانتا ہے. لیکن اس وقت کی پریشانی دیکھیں آپ, اس قدر بھوک لگی تھی, اس قدر پریشانی تھی, کہا کہ ہم نے اسے اٹھا لیا, پانی سے دھویا اس کو, ہم نے دھونے کے بعد اسے آگ پر بھونا, اسے آگ پر بھونا, پھر اس کے صفوف بنایا ہم نے, اور 3 دن تک اس پر ہم نے گزارا کیا. کتنا؟ 3 دن تک ہم نے اس پر گزارا کیا ہے. ساتھیو یہ صورتحال تھی, اور ایک دن نہیں, ایک مہینہ نہیں, 6 مہینے نہیں, 1 سال نہیں, 2 سال نہیں, مستقل 3 سال تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس وادی میں محرم 7 ہجری کے اندر داخل ہوئے ہیں. محرم 7 نبوی میں, ہجری میں نہیں, نعوذ باللہ من ذلک, 7 نبوی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہوئے ہیں, اور 10 نبوی میں جا کر کے کہیں اس وادی سے آپ اور آپ کے ساتھیوں سے نکلنا نصیب ہوا ہے. لیکن ہوا کیا ہے ساتھیوں, اس سلسلے میں سیرت کی کتابوں میں متعدد باتیں ہیں, لیکن کوئی بھی صحیح روایت اب تھی تک مجھے نہیں مل سکی اس سلسلے میں کہ آخر نکلنے کا سبب کیا بنا ہے. لیکن اتنی بات ضرور ہے کہ کچھ لوگوں نے, جنہوں نے مسلمانوں کو وہاں سے نکالنے کی کوشش کی ہے, ان کی تعریف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی وارد ہے حدیث کی کتابوں میں. البتہ اہل تاریخ میں, اہل سیر کے نزدیک مشہور یہ ہے کہ ایک کفار کے ایک مشہور شخص کافر تھے, اس لیے کہ یہ جو تحریر لکھی گئی تھی اس پر سارے کے سارے لوگ خوشی سے موافق نہیں تھے, لیکن چونکہ عام رائے یہ تھی, اور حسن بڑے بڑے سردار ابو جہل ہے, ابو لہب ہے, ان لوگوں کی اس پر موافقت تھی, لہذا کچھ لوگوں نے جو بڑے ہی نرم دل, بڑے ہی اچھے دل کے تھے, ان لوگوں نے بھی اس پر موافقت کی اور اس کا ساتھ دیا ہے. ان میں سے 5-6 کا نام سیرت کی کتابوں میں موجود ہے. ہشام ابن عمر عامری,
زهير بن أبي أمية، أبو البختري، زمعائي بن أسود اور متعب بن عدی، یہ پانچ چھ لوگ ہیں جن کا نام تاریخ کی کتابوں میں، سیر کی کتابوں میں موجود ہے. جو سیرت بتلاتی ہے وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے ہشام ابن عمر عامری، یہ کیا کرتے تھے کہ کفر پر ہونے کے باوجود بھی جو کچھ بھی ان سے ہو سکتا تھا، رات میں چھپ چھپا کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کو کچھ چیزیں پہنچا دیا کرتے تھے، اور بعد تاجروں کے ساتھ مل کر کے سستے میں گلے انہیں مسلمانوں کو دلوا دیا کرتے تھے. کیوں؟ اس لیے کہ ان لوگوں کا معمول یہ تھا کہ اگر کوئی باہر سے قافلہ آتا، تاجر آتا جو مسلمانوں کی حالت کو نہیں جانتا تھا، اگر مسلمان نکل کر کے ان سے خریدنا چاہتے تو یہ لے خود بڑھ کر کے اسے منع کرتے اور اس سے زیادہ قیمت دے کر کے اسے خرید لیتے. لیکن ہشام ابن عمر عامری اگرچہ کفر پر تھے، انہوں نے یہ کیا کہ چھپ چھپا کر کے رات کی تاریکی میں متعب ابن عدی اور حکیم ابن حزام، یہ لوگ چھپ چھپا کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام تک کچھ چیزیں پہنچا دیا کرتے تھے. صحابہ کرام کو یہ چیز میں ذہن سے میرے نکل گئی، صرف ایک وقت تھا سال میں کہ انہیں کچھ باہر نکلنے کا موقع ملتا اور کچھ چیزیں خرید سکتے تھے. وہ کب؟ جب حرمت والے مہینے آتے اور حج اور عمرے کا موسم ہوتا. تو اس لیے کہ اس بھیڑ میں ہر ایک کے اوپر ان کا بس نہیں چلتا تھا، خاص طور پر باہر سے آئے ہوئے لوگ، اور چونکہ کفر کے باوجود حرمت والے مہینوں کا احترام کیا کرتے تھے، اس لیے ان کے اوپر مسلمانوں پر لین دین میں اتنی سختی وہ نہیں کیا کرتے تھے، اس کے باوجود پورے سال ان کے اوپر مکمل طور پر پابندی رہا کرتی تھی. تو ایک دن ہوا یہ کہ حکیم ابن حزام، جو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بڑے قریبی بھتیجے یا ایسے ان کا کوئی رشتہ تھا، وہ رات میں اپنے غلام کے ساتھ کوئی کھانے پینے کی چیز بھیج رہے تھے اپنی پھوپھی کو کہ ابو جہل بدبخت مل گیا وہاں پر، اور اس نے غلام کو پکڑ کر کے اس سے چھیننا چاہا، لیکن ابو البختری یا ان میں سے کوئی ایک نے کہا کہ یہ کیا تماشا ہے، اگر کوئی آدمی اپنی پھوپھی کو اپنی طرف سے کچھ بھیجنا چاہتا ہے تو تم روک کیوں رہے ہو؟ تو کہنے کا مطلب، تین سال گزر رہے تھے کہ کچھ لوگوں کے اس کے اوپر رحم آیا، پہلے سال رحم نہیں آیا، دوسرے سال رحم نہیں آیا کہ میرے قتل سے کیا ہے جفا کیا ہے جفا سے توبہ، ہائے اس زود پشیمہ کا پشیمہ ہونا کہ اب اتنی دیر کے بعد کیا ہے اسے شرم، اسے شرمندگی ہو رہی ہے. علی کل حال ہشام ابن عمر سب سے پہلے یہ زہیر کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے کہ زہیر یہ بتائیے، کیا تمہیں یہ پسند ہے کہ ہم لوگ کھائیں اور پئیں، ہمارے بچے ہر چیز ان کو ملے، لیکن مسلمانوں کو، محمد اور بنو ہاشم کو کوئی چیز کھانے کو نہ ملے؟ کہتے ہیں کہ میں تو پہلے بھی اس پر راضی نہیں تھا، لیکن میں اکیلے کیا کر سکتا ہوں؟ کہا کہ ایک آدمی اور تیار ہے. کہا وہ کون؟ کہا میں ہوں. کہا پھر تیسرا ڈھونڈو. تو وہ لوگ متعب ابن عدی کے پاس گئے، متعب ابن عدی سے ذکر کیا. متعب ابن عدی نے کہا کہ میں اکیلے کیا کر سکتا ہوں، کوئی میرے ساتھ ہو تو اس جو پروانہ لکھ کر کے لٹکایا ہوا اسے پھاڑ دیں ہم، اس صحیفے کو. تو کہا کہ ایک آدمی اور تیار ہے. کہا کون؟ کہا میں ہوں. کہا کسی تیسرے کو ڈھونڈو. اس طریقے سے یہ پانچ چھ آدمی تیار ہو گئے، ہشام ابن عمر، ابو البختری، زہیر ابن ابی امیہ، اسود ابن زمعہ اور متعب ابن عدی، بعد روایت حکیم ابن حزام کا، یہ چھ تیار ہو گئے. اور رات کے اندر ایک پلاننگ کیا کہ صبح چاشت کے وقت ہمیں حرم میں چلنا ہے، جب سارے لوگ بیٹھے رہیں گے تو ایک آدمی کھڑے ہو کر کے اس کا اعلان کرے گا. چنانچہ یہ سب ایک ایک کر کے مسجد حرام پہنچے اور ہر ایک نے طواف کیا، اس لیے کھانے کا وقت طواف کیا کرتے تھے، طواف کیا.
طواف کرنے کے بعد اس مجلس میں جس میں ابو جہل اپنے ساتھیوں کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، ابو البختری سب سے پہلے کھڑے ہوتے ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو البختری کے اس احسان کو آپ کبھی نہیں بھولے۔ چنانچہ غزوہ بدر کے موقع پر جب ابو البختری یہ سارے لوگ کافروں کی طرف سے شریک تھے، تو آپ نے کہا کہ بنو ہاشم کے کچھ لوگ نہ چاہتے ہوئے بھی فوج میں، کافروں کی فوج میں ہیں، انہیں قتل نہ کرنا، انہیں گرفتار کرنا چاہا، اور کہا کہ ابو البختری بھی انہی لوگوں میں ہے جنہیں تم قتل نہ کرنا، انہیں گرفتار کر لینا۔ لیکن ابو البختری چونکہ مکے سے ایک آدمی کا ساتھ کر کے آئے تھے کہ ہم دونوں ایک ساتھ اپنی طرف سے دفاع کریں گے، لڑیں گے، جب ان کا ساتھی قتل ہونے کے قریب ہوا اور ایک انصاری نے اس پر حملہ کرنا چاہا، تو ابو البختری اس کی طرف سے دوڑا دفاع کرنے کے لیے۔ اس نے کہا انصاری صحابی نے کہ ابو البختری، ہمارے نبی نے منع کیا ہے کہ تمہیں میں قتل نہ کروں، اس لیے آپ الگ ہو جائیں، آپ کو نہیں قتل کرنا چاہتا۔ کہا میرے ساتھی کو؟ کہا نہیں، آپ کا ساتھی، آپ کے ساتھی کو تو نہیں چھوڑوں گا میں۔ تو ابو البختری نے کہا کہ اگر میرا ساتھی نہیں بچتا ہے تو میں بھی نہیں بچوں گا۔ عرض کرنے کا مقصد کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو البختری کے اس احسان کو آپ نے بھولا، آپ بھولے نہیں تھے۔ آپ نے غزوہ بدر کے موقع پر جن لوگوں کو قتل نہ کرنے، انہیں صرف گرفتار کرنے کا حکم دیا تھا، ان میں ابو البختری بھی تھے، ابو البختری بن ہشام۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ابو البختری سب سے پہلے کھڑے ہوئے اور کہا کہ اے مکہ کے لوگوں، کیا تمہیں یہ پسند ہے کہ بنو ہاشم کے بچے بھوکے رہیں، بھوک اور پیاس سے مریں، اور ہمارے بچے امن و چین سے رہیں اور کھاتے پیتے رہیں؟ اللہ کی قسم یہ ظلم ہے، میں اس پر کبھی راضی نہیں ہوتا، اور اس پروانے کو، اس صحیفے کو اٹھا کر کے پھاڑ دوں گا میں جو خانہ کعبہ پہ لٹک رہا تھا۔ ابو جہل نے کہا تم جھوٹ بول رہے ہو، وہ کبھی نہیں پھاڑا جائے گا۔ اس پر ہشام ابن عمر نے کہا کہ نہیں، تم جھوٹ بول رہے ہو، پھاڑا جائے گا۔ ہشام ابن عمر کا بولنا تھا کہ زہیر بھی بول پڑے، حکیم ابن حزام بھی بول پڑے، مطعم ابن عدی بھی بول پڑے۔ تو ابو جہل ظاہر بات بیوقوف تو تھا نہیں، اگرچہ کافر تھا لیکن بڑا ہوشیار تھا۔ کہا اچھا، یہ معاملہ تم لوگوں نے رات میں طے کیا ہے، یہ معاملہ تم لوگوں نے رات میں طے کیا ہے۔ اتنی دیر میں روایات کے مطابق ابو طالب بھی وہاں پر پہنچ گئے۔ انہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتا دیا تھا کہ جاؤ، وہ جو صحیفہ لٹکا ہوا ہے اس میں، بعض روایات میں ہے کہ صرف اللہ تعالیٰ کا نام باقی ہے، اور باقی ظلم کی جتنی باتیں تھیں ساری دمک کھا گئے، اور بعض روایات میں ہے کہ صرف ظلم باقی ہے، اللہ کے نام کو دمک وہاں سے دمکوں نے ختم کر دیا ہے تاکہ اللہ تعالیٰ کا نام ظلم کے ساتھ باقی نہ رہ جائے۔ یہ بات ہونی تھی، ابو طالب پہنچے اور جا کر کے جب پیغام سنایا، لوگ جیسے آگے بڑھتے ہیں، ابو البختری آگے بڑھے اسے پھاڑے، تو دیکھتے ہیں کہ صحیح جیسا اللہ کے رسول فرمایا تھا ویسے اسے پایا ہے۔ اس طریقے سے ساتھیو یہ معاملہ ختم ہو گیا اور مسلمانوں کو آزادی مل گئی کہ اب مکے میں جہاں چاہیں آئیں اور جائیں۔ لیکن ساتھیو یہ دنیا بھی عجیب ہے، اللہ تبارک و تعالی اس دنیا میں مسلم اور کافر، ان تکونوا تعلمون فانہم یعلمون کما تعلمون لیکن وترجون من اللہ ما لا یرجون۔ اس دنیا میں مسلمان بھی بیمار ہوتا ہے اور کافر بھی بیمار ہوتا ہے، اس دنیا میں مسلمان کو بھی چوٹ لگتی ہے اور کافر کو بھی چوٹ لگتی ہے، اس دنیا مسلمان بھی بھوکا اور پیاسا رہتا ہے اور کافر بھوکا اور پیاسا رہتا ہے، اس دنیا میں عذاب یا کوئی ناگہانی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو اس سے مسلمان بھی متاثر ہوتا ہے اور کافر بھی متاثر ہوتا ہے، لیکن انجام کے لحاظ سے دونوں کے اندر بڑا فرق ہے، دونوں میں بڑا فرق ہے۔ وَتَرْجُونَ مِنَ اللَّهِ مَا لَا يَرْجُونَ، تم اللہ تبارک و تعالیٰ سے وہ امیدیں رکھتے ہو، اجر کی، ثواب کی، جنت کی، اچھے بدلے کی، جس کی امید کافر نہیں رکھتے۔ تو خوشی کے ساتھ دنیا میں ہزاروں غم بھی ہوتے ہیں، جہاں بجتی ہے شہنائی وہیں ماتم بھی ہوتے ہیں۔ مسلمان 10 ہجری کو
دس نبوی کو شعب ابی طالب سے باہر آ گئی. اب بظاہر تمام مسلمانوں کو خوشی تھی جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی شریک تھے، لیکن اللہ تبارک و تعالی دنیا کا کچھ ایسا نظام بنایا ہے کہ ایک مصیبت ختم ہوتی ہے تو دوسری اس کی جگہ لے لیتی ہے، دوسری ختم ہوتی ہے تو تیسری اس کی جگہ لے لیتی ہے، تیسری ختم ہوتی ہے چوتھی اس کی جگہ لے لیتی ہے. ایک طرف مسلمانوں کو بھی خوشی تھی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی خوشی تھی. ابھی چند مہینے بالضبط اس کی تحدید نہیں کی جا سکتی، چند ہفتے چند مہینے گزرے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دنیا میں مادی طور پر جو سب سے زیادہ مدد کرنے والے تھے، یعنی ان کے چچا ابو طالب، ان کا انتقال ہو جاتا ہے. اور ظاہر بات ہے ابو طالب ہی قریش یا مکہ کے مشرکین اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان میں کیا تھے، ایک گویا کی دیوار حائل تھے، ایک قلا تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کی جرأت وہ لوگ نہیں کرتے تھے. اور اسی لیے یہ جو بائیکار تھا، اسی لیے تو تھا نا بخاری شریف میں ہے کہ نہ ان کے ساتھ شادی کریں گے، یہ کریں گے، یہ کریں، یہاں تک کہ وہ محمد کو ہمارے حوالے کر دیں صلی اللہ علیہ وسلم. اور ابو طالب اس کے اوپر تیار نہیں تھے، لہذا بنو ہاشم بھی اس کے اوپر تیار نہیں تھے. لیکن اب کرنا کیا ہے کہ ابو طالب کا انتقال، اور بڑی بدقسمتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمت کو کوئی نہیں جانتا، اس کی حکمت سب چیز پر غالب ہے. ہوا یہ کہ بنو طالب کا انتقال کفر کے اوپر ہوتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر طرح سے مدد کر رہے تھے، ساری دنیا کی مخالفت مول لی تھی، لیکن ان کا انتقال کس کے اوپر ہو رہا ہے؟ کفر کے اوپر ہو رہا ہے. اور تعجب کی بات یہ ہے کہ جن کا دنیاوی سے کوئی، دنیاوی طور کوئی فائدہ نہیں ہے، مکہ کے جو مشرکین تھے اور قریش جیسے ابو جہل وغیرہ، یہ لوگ آخری دم تک ابو طالب کو مسلمان نہیں ہونے دیے. میں صرف دو حدیثیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، ورنہ باتیں تو بہت ہیں. پہلی حدیث سنن ترمذی وغیرہ میں ہے، مسند احمد میں ہے، عبداللہ بن عباس سے مروی ہے کہ جب ابو طالب بیمار ہوئے تو قریش ان کے پاس آئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر سنی، آپ ان کی عیادت کے لیے آئے اور ان کے سرانے آپ بیٹھ گئے. کس کے؟ ابو طالب کے. اتنے میں ابو جہل بدبخت آتا ہے اور ابو طالب کے بغل میں ایک جگہ خالی تھی، وہاں پر بیٹھ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ اے ابو طالب، اب آپ دیکھ رہے ہیں آپ کی عمر کیا ہے اور آپ بیمار ہیں، ذرا اب تو اپنے بھتیجے سے کہہ دیجئے کہ ہمارے بتوں کو گالیاں نہ دے، انہیں برا بھلا نہ کہے. اور میں یہ نقطہ یہاں پر یاد دلاؤں گا آپ لوگوں کو کہ بتوں کو گالیاں دینے کا کیا معنی ہے، ان کے ماں بہن کی گالی دی جاتی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گالی دیا کرتے تھے. اصل میں سب کا لفظ آیا ہے عربی میں، اس کے معنی ہمارے یہاں اردو میں جو گالی دینا کہا جاتا ہے یہ معنی صحیح نہیں. عام طور پر دیکھیں گے سب کا معنی لوگ کہتے ہیں گالی دینا ہے، اصل ترجمہ اس کا یہ ہونا چاہیے کہ عیب نکالنا ہے. اصل معنی سب کا کیا ہوتا ہے؟ عیب نکالنا، ان میں عیب ڈھونڈنا. اور ظاہر بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہی تو کہتے ہیں، ان بتوں کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہے، یہ تمہارا کچھ بھی نہیں کر سکتے، یہ بے جان ہے. اور آج دیکھیں کہ آج ہمارے اور ہمارے بہت سے اپنے مسلمان کہنے بھائیوں میں یہی بہت بڑا اختلاف ہے. اگر یہ کہا جائے کہ ہاں بھائی، جن کے مزار تم بنا کر کے رکھے ہو، جن کو اپنی زندگی کی سب سے قیمتی چیزیں عبادت ان کے لیے تم کر رہے ہو، یہ تمہارے کسی کام آنے والے نہیں ہیں، ان کے اختیار میں کچھ بھی نہیں ہے، تو کیا ہے لوگ ناراض ہوتے ہیں؟ ارے دیکھو ساتھیوں، اسی الغات میں خود میرے ساتھ، اور بلکہ الغات میں ابھی وہ لوگ موجود ہیں جو درس میں حاضری صرف اس لیے چھوڑا ہے انہوں نے، ناراض اس لیے ہوئے ہیں کہ آج سے
دس پندرہ سال پہلے جو ہاں جمعیت میں جو پروگرام ہوتا تھا, آپ میں سے شاید وہاں اس میں شریک ہونے والے لوگ نہیں ہیں, یہ ایک صاحب جب یہ بات آئی کہ شیخ عبد القادر جیلانی کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہے, ان کو کوئی اختیار حاصل نہیں ہے, صرف اس پر ناراض ہو گئے کہ غوث اعظم کو انہوں نے برا بھلا کہہ دیا. ہم نے کوئی برا بھلا نہیں کہا, ہم ان کے لیے رحمت کی دعا کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ کا ولی مانتے ہیں, اللہ کا نیک بندہ مانتے ہیں, لیکن ہم انہیں مختار کل مالک ارض و سما, جیسا کہ آپ لوگوں نے سمجھ بیٹھا, ہم اس کو نہیں مانتے. وہ اللہ کے ایک بندے ہیں اور عاجز بندے ہیں, اللہ کے ایک بندے ہیں اور عاجز بندے ہیں, اللہ تبارک و تعالی کے سامنے کسی کا کوئی بس نہیں چلتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں آپ کے سب سے بڑے معین اور مددگار, آپ کے چچا اس دنیا سے جا رہے ہیں لیکن آپ کو اختیار نہیں کہ ان کی زبان سے کلمہ لا الہ الا اللہ کہلوا لیں. اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے ساتھیوں, یہ فرق سمجھیں کہ عاجز کون ہے, مجبور کون ہے اور جابر کون ہے, مجبور کون ہے اور مختار کل کون ہے. ارض و سما, زمین و آسمان, ہر چھوٹے بڑی چیز کا مالک کون ہے, اور اس دنیا میں باقی جو بندے ہیں ایک ذرے کے بھی مالک نہیں ہے, کوئی ایک ذرے کا بھی مالک نہیں ہے. یہ الگ چیز ہے کہ ہم اپنی طرف سے شعر بنا لیں کہ بلاد اللہ ملکی تحت حکمی سے ہے یہ ظاہر کہ عالم میں ہر ایک شے پر ہے قبضہ غوث اعظم کا, نعوذ باللہ من ذلک. یہ ایسا شرک ہے جو مکہ کے مشرکین نے بھی نہیں کیا تھا. خیر بات دوسری طرف جائے, میں اس کو چھیڑنا نہیں چاہتا, بات یہاں سے نکل گئی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ابو جہل کیا کہتا ہے کہ ان کو منع کر دیجئے کہ اب تو ہمارے بتوں کو برا بھلا کہنے سے یہ رک جائیں. آپ نے کہا بھتیجے, آخر تم اپنے قوم کے لوگوں کو شکایت کا موقع کب تک دیتے رہو گے, کب تک تمہاری شکایت لے کر کے میرے پاس. نے کہا کہ اے عم, اے چچا, میں ان سے صرف ایک کلمے کا مطالبہ کرتا ہوں, بس اریدہم علی کلمۃ تدین لہم العرب وتؤدی الیہم العجم الجزیہ. میں ان سے صرف ایک کلمے کا, ایک بات کا مطالبہ کرتا ہوں کہ اس کا وہ اقرار کر لے تو عرب کے سارے لوگ ان کے تابع ہو جائیں گے, سارے لوگوں پر, سارے عرب پر ان کی حکومت چلے گی اور عجم کے لوگ انہیں ٹیکس دینا شروع کروا کر. ابو جہل نے کہا ایسے کلمے تو ہم سے دسیوں کلمے کہلا لو, ایک کلمے کی کیا سی بات ہے, اتنی ایک کلمے سے اگر اتنا بڑا ہمیں کچھ ملنے والا ہے تو ایک کلمہ نہیں دسیوں کلمہ کہنے کے لیے میں تیار ہوں. چچا نے کہا بھتیجے وہ کون سا کلمہ ہے؟ آپ نے کہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, یہی وہ کلمہ ہے. تو اس پر کہتے ہیں کہ اجعل الالہۃ الہا واحدا ان ھذا لشیء عجاب. سورہ صاد کی ابتدائی آیتیں صاد, والقرآن ذی الذکر, بل الذین کفروا فی عزۃ و شقاق. جن لوگوں نے کفر کیا ہے وہ گھمنڈ کے اوپر اڑے ہوئے ہیں اپنی اور مخالفت کر رہے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ اجعل الالہۃ الہا واحدا ان ھذا لشیء عجاب. اس نے تو تمام معبودوں کو, تمام بزرگوں کو بنا کر کے ایک ھی معبود بنا دیا ہے. ان ھذا لشیء عجاب, یہ تو بڑی عجیب چیز ہے. واللہ سورہ سات کی ابتدائی آیات کا ترجمہ جا کر کے پڑھ لے. جب ابو طالب کا مرض اور بڑھ گیا حتیٰ کہ اب یہ آثار ظاہر ہونے لگے کہ اب دنیا سے ان کے رخصت ہونے کا وقت ہے. ساتھیوں یہ تفصیل میں اس لیے رکھ رہا ہوں کہ ہمارے یہاں اردو میں بعض بڑے مشہور سیرت نگاروں نے بدقسمتی سے, جس میں علامہ شبلی نعمانی رحمہ اللہ بھی ہیں, بعض واضح دلائل کے موجود بھی ان سے اتنی بڑی بھول ہو گئی ہے کہ جسے بچکانا کہا جا سکتا, وہ بھی اس کے اوپر مصر ہیں کہ ہاں ابو طالب مسلمان ہو گئے تھے, اور بعض ضعیف تر روایتوں کو سہارا لے کر کے بخاری اور مسلم کی روایتوں کو انہوں نے ناقابل اعتبار قرار دیا. اس لیے یہ چیز آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں
کہ جب ابو طالب کا مرض اور بڑھ گیا یہاں تک کہ اب وفات کے آثار نمایاں ہوئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری کوشش کرنی چاہیے ان کے ساتھ، آپ تشریف لے جاتے ہیں۔ اور یہ حدیث ساتھیو بخاری اور مسلم میں ہے، بخاری اور مسلم میں۔ حضرت سعید ابن مسیب جو بڑے مشہور تابعی ہیں، ان کے والد مسیب ابن حزن سے مروی ہے، یہ مسیب ابن حزن سے مروی ہے۔ وہ بیان کرتے ہیں کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابو طالب کے پاس تشریف لے گئے اور ان کی بیماری بہت بڑھ گئی تھی، تو کیا دیکھا کہ ان کے پاس ابو جہل بیٹھا ہوا ہے اور عبداللہ ابن ابی امیہ بیٹھے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سالے، جو بعد میں حضرت ام سلمہ سے شادی، ام سلمہ کے بھائی ہیں، ان کے سالے، آپ کے سالے، وہ دونوں بیٹھے ہوئے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہنچے اور کہا کہ اے عم، اے چچا، آپ صرف ایک کلمہ کہہ لیجئے، بس صرف ایک بار اپنی زبان سے کلمہ لا الہ الا اللہ ادا کر لیجئے، اس لیے کہ دل سے مانتے تھے وہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا رسول مانتے تھے، اس پر ان کا یقین تھا۔ لیکن ساتھیوں، اسی لیے علماء کلمے کی شرائط میں یہ لکھتے ہیں کہ علم ہونا چاہیے، یقین ہونا چاہیے، اور اقرار ہونا چاہیے۔ اقرار کے ساتھ ساتھ کیا ہونا چاہیے؟ اس کے تابع فرمان بھی، اس غلامی بھی انسان آنے چاہیے۔ صرف دل سے مان لینا، یقین کر لینا، یہ کافی نہیں ہے۔ آپ نے کہا چچا، آپ یہ کلمہ اپنی زبان سے کہہ دیجئے، لا الہ الا اللہ، میں سن لوں اپنے کان سے، اللہ تعالی کے نزدیک میں آپ کے لیے جھگڑ لوں گا، ضد کر لوں گا، سفارش کر دوں گا آپ کی۔ لیکن عبداللہ ابن ابی امیہ اور ابو جہل کہتا ہے کہ ابو طالب، پوری زندگی جو ہے تم عبد المطلب کے مسلک پر رہے، ان کے دین پر رہے، ان کی شریعت پر رہے، ان کے طریقے پر رہے، اب آخری وقت میں چھوڑ دو گے تو تمہیں لوگ، دنیا کے لوگ کیا کہیں گے؟ آپ انہیں ابھارتے رہے کہ یہ کلمہ پڑھ لے، اور وہ دونوں بدبخت ہیں۔ ساتھیوں، اسی لیے علماء نے اس حدیث سے ایک فائدہ ذکر کیا ہے کہ برے لوگوں کا ساتھ نہیں کرنا چاہیے، برے لوگوں کا ساتھ اختیار نہیں کرنا چاہیے۔ کیوں؟ برے لوگ برا راستہ ہی آپ کو دکھائیں گے۔ برا آدمی، ایک آدمی شراب پی رہا ہو، آپ کے کمرے میں ایک آدمی ہے جو بے نمازی ہے، فجر کے لیے نہیں اٹھتا ہے، تو وہ کبھی نہیں چاہے گا آپ اٹھ کر کے جائیں، وہ چاہے گا کہ آپ بھی سوتے رہیں۔ اے بات صحیح کہ نہیں صحیح ہے؟ کسی محلے میں اگر ایک عورت زنا کرتی ہے، اس کے بارے میں لوگوں کو معلوم ہو جائے، تو وہ چاہے گی کہ پورے محلے کی لڑکیاں کیا ہو جائیں، زنا کرنا شروع۔ تو برا کبھی بھی نہیں چاہے گا کہ لوگ اچھے بنے۔ تو اسی لیے علماء کہتے ہیں کہ برے لوگوں کا ساتھ اختیار نہیں۔ لا تصاحب الا مؤمنا، المرء علی دین خلیل ہی، یہ اللہ کے فرمانات فرمان ہیں، المرء علی دین خلیل ہی فلینظر احدکم من یخالل، آدمی اپنے خلیل، اپنے دوست کے مذہب اور طریقے پر ہوا کرتا ہے، لہذا یہ دیکھو کہ تم کس سے دوستی کر رہے ہو، وہ نیک ہے یا کی برا ہے۔ تو وہ دونوں اس بات پر مصر رہے ابو طالب کے سامنے کہ نہیں، آپ یہ کلمہ نہ کہیں، آپ آخری عمر میں اپنے باپ دادا کے دین کو نہ چھوڑیں۔ آخر میں آخری بات جو ان کی زبان سے نکلتی ہے وہ یہ ہے کہ اخترت النار علی العار، نعوذ باللہ من ذلک، علی ملت عبد المطلب، مجھے شرم گوارا نہیں ہے، آگ گوارا ہے، نعوذ باللہ من ذلک، لوگ مجھے عیب دلائیں گے، کہیں گے دیکھو ابو طالب پوری زندگی یہ کرتے رہے، آج یہ ہو گئے۔ جیسے ہمارے بہت سے لوگوں سے کہو بھائی داڑھی رکھ لو، تو کہیں گے کہ بھائی یہ بھی تو جھوٹ بولتے ہیں، ہم لوگ کیا کہیں گے، داڑھی بھی رکھا اور جھوٹ بھی بولا رہا ہے کہ نہیں؟ یعنی دو گناہ کرنا گوارا ہے لوگوں کو، دو گناہ کرنا، داڑھی بھی چلائیں اور جھوٹ بھی بولیں، فلم بھی دیکھیں اور داڑھی بھی چلائیں، دونوں گناہ گوارا ہے، لیکن دونوں میں سے ایک گناہ گوارا ایک گناہ گوارا نہیں ہے۔ تو عرض کرنے کا مقصد، انہوں نے کیا کہا کہ ہم نے آگ کو قبول کر لیا لیکن مجھے شرم دلائے یہ گوارا نہیں ہے۔ جب ان کی زبان سے یہ الفاظ نکلتے ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو ساتھ چھوڑ کر کے ہٹ گئے۔
حتیٰ کہ ان کی وفات جا کنی کا وقت تھا, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر, آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر موجود نہیں رہے, بلکہ پھر آپ نے کہا بھی کہ میں تمہارے لیے دعائے مغفرت کرتا رہوں گا یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں منع کر دے. تو اس پر جو ہے سورہ توبہ کی آیت نازل ہوتی ہے, ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین ولو کانوا اولی قربا. نبی کے لیے اور مؤمنین کے لیے یہ مناسب نہیں ہے کہ مشرکین کے لیے دعائے مغفرت کریں خواہ وہ رشتہ دار ہی ہوں. اور خصوصی طور پر ابو طالب کے بارے میں سورہ قصص کی وہ آیت نازل ہوتی ہے, انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء, آپ جس کو چاہیں ہدایت نہیں دے سکتے. ساتھیو, سیرت کے درس یہ سبق لینا چاہیے کہ کسی کو ہدایت دینا یا نہ دینا یہ کس کا کام ہے؟ نبی کے جب اختیار میں, دوسرے کو اختیار کہاں سے مل سکتا ہے؟ انک لا تہدی من احببت, آپ جس کو چاہیں پسند کرے اس کو آپ ہدایت نہیں دے سکتے. البتہ اللہ جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے, وہ عالم بالمتدین, اور ہدایت کا راستے پر چلنے والے کے لائق کون سے لوگ ہیں اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں جانتا ہے. تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے ساتھیوں کی شعب ابی طالب سے مکمل بائیکاٹ ختم ہونے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جہاں ایک طرف سکون ملا, دوسری طرف سکون چھن گیا کہ آپ کے چچا, اور آپ کے چچا کے انتقال ہوئے ابھی اس لیے تقریباً رجب میں ان کا انتقال ہوا تھا بعض روایت مطابق, ابھی 3 مہینہ بھی نہیں گزرے تھے کہ اسی سال رمضان میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی وزیر, سب سے زیادہ آپ کی مونس و غمخوار, نبوت سے پہلے اور نبوت کے بعد آپ کی سب سے زیادہ مدد کرنے والی ام المؤمنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا بھی اس دنیا سے چلی گئی. بعض مؤرخین نے جبکہ سیرت کی کتابوں میں, پرانی سیرت کی کتابوں میں اور حدیث میں اس کا ذکر کہیں نہیں آیا ہے, البتہ متأخرین مؤرخین نے, بہت سے لوگوں نے اس سال کا نام کیا رکھا ہے, عام الحزن, یعنی غم کا سال, غم کا سال رکھا ہے, اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پاس پے در پے یہ دو چیزیں آئی, اور اس کے بعد اور بھی قریش کی ایذا اور تکلیف کے اندر اضافہ ہو گیا. جب یہ دونوں, اس لیے کہ ساتھیوں دیکھیے, میں ہمیشہ اس نقطے پر میں غور کر رہا تھا کہ ایک آدمی ہے باہر چاہے جتنا پریشان رہے, لیکن شام کو جب گھر آتا ہے تو اس کو تسلی اور اطمینان دینے والا کوئی ہو, سکون دلانے والا کوئی ہو, اس کی صحیح خدمت کرنے والا کوئی ہو, اس سے صحیح محبت کرنے والا کوئی ہو, تو پورے دن کا غم اسے بھول جایا کرتا ہے, ہے نا؟ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, باہری طور پر آپ کی مدد کرنے والے جو تھے ابو طالب, وہ بھی نہیں رہ گئے, اور جو اطمینان اور سکون دلانے والی گھر کے اندر حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی, وہ بھی نہیں رہ گئی. لہذا آپ کو دونوں طرف سے پریشانی لاحق ہوئی, دونوں طرف سے, اسی لیے بعض مؤرخین نے اس کو غم کا سال لکھا ہے, اور وہ حق بجانب ہے. اس میں پہلی طرف یہ کہ باہر کے میدان میں کفار اور مشرکین آپ کو مزید تکلیفیں دینا شروع کر دیے, اور یہی سبب بنا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مکہ چھوڑ کر کے طائف جانے کا, جیسا کہ اگر آج موقع ملا تو اس کا ذکر, ورنہ اگلی مجلس میں اس کا ذکر ہوتا ہے, آپ کے جانے کا موقع ملا ہے. اور دوسری وجہ یہ بنی ہے کہ دن بھر آپ پریشان رہے, اور شام کو جب آپ گھر واپس آتے تھے تو آپ کو گھر میں اطمینان اور سکون دلانے والا کوئی نہیں رہ گیا تھا, یعنی ہر طرف سے میدان کیا ہے, خالی نظر آیا. اسی لیے بعض سچے آپ کی متابعت کرنے والی عورتوں نے, جن میں حضرت عثمان ابن مذعون کی بیوی کا ذکر آتا ہے, کہ آپ کے اس غم اور تکلیف کو انہوں نے محسوس کیا, اس پریشانی کو محسوس کیا, اور آپ کے پاس آتی ہیں اور کہتی ہیں, اے اللہ کے رسول, آپ شادی نہیں کریں گے, آپ شادی نہیں کریں گے؟ تو کہا, کوئی مناسب عورت ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہاں, بیوہ عورت بھی ہے اور کنواری لڑکی بھی ہے, آپ کس سے شادی کرنا چاہتے ہیں؟ کہا, وہ کون کون سی ہیں؟ کہا, اولاً تو آپ کے اوپر ایمان لانے والی حضرت سودا بنتے زمعہ ہیں, جن کے شوہر مسلمان ہوئے تھے اور ان کا انتقال ہو گیا ہے,
ان کا نام سکران تھا، ان کا انتقال ہو گیا ہے، ایک تو وہ ہیں اور دوسرے آپ کے سب سے پیارے اور محبوب ساتھی بیٹی عائشہ بنت ابی بکر ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ جاؤ ان دونوں کو پیغام دو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جاؤ ان دونوں کو پیغام دو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام لے کر جب حضرت ابوبکر کے گھر پہنچتی ہیں اور انہیں خوشخبری سنائی کہ ساری دنیا کی نعمت تمہارے گھر میں آ جا رہی، کہا وہ کیسے؟ کہا اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ سے شادی کے لیے راغب۔ اس وقت عائشہ کی عمر صرف 6 سال کی تھی، حضرت عائشہ کی عمر کیا تھی؟ صرف 6 سال کی تھی۔ تو حضرت ابوبکر نے کہا کہ وہ تو ہمارے بھائی ہیں، یہ ان کے بھائی کی بیٹی ہے۔ آپ نے کہا کہ نہیں، وہ میرے لیے جائز ہے، ہمارے دینی بھائی ہیں، حقیقی بھائی نہیں ہیں۔ اس کی وجہ ساتھیوں ایک قصہ لمبا ہے، وہ ذکر کروں تو بہت وقت لگے گا، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں، صحیح بخاری شریف میں ہے، 3 بار آپ کو دکھایا گیا، حضرت عائشہ ایک ریشم کے کپڑے میں ان کی تصویر لپٹی ہوئی ہے اور فرشتہ لا کر دکھاتا ہے خواب میں کہ یہ آپ کی بیوی ہے۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر راضی ہو گئے تھے کہ ہاں بھائی انہیں شادی کا پیغام بھیجا جائے۔ تو حضرت ابوبکر راضی ہو گئے، ان سے نکاح ہو گیا، البتہ رخصتی 3 سال کے بعد مدینہ منورہ میں ہوئی ہے۔ اور حضرت سودا کے پاس جاتی ہیں، ان سے ذکر کرتی ہیں، تو حضرت سودا بھی راضی ہو گئی اور کہا میرے باپ سے ذکر کیجیے۔ ان کے باپ سے زمعہ سے جب ذکر کیا گیا، اور یہی زمعہ ابن اسود ہیں جنہوں نے وہ مقاطعہ، وہ جو پروانہ تھا جس کو پڑھنے کے اندر مدد کی تھی، تو وہ بھی راضی ہو گئے اور دونوں کی شادی ہو گئی، البتہ ابھی رخصتی 1-8 سال کے بعد ہوئی ہے۔ حضرت سودا بنت زمعہ کا بھائی باہر کہیں گیا ہوا تھا، آتا ہے تو بڑا ناراض ہو رہا ہے اور کہا یہ کیسے ہوگا، جو ہمارے مخالف ہیں، ہمارے خداؤں کو برا بھلا کہتے ہیں، انہیں اپنی بہن کیسے میں دے دوں؟ اور مسلمان ہونے کے بعد بہت افسوس کیا کرتے تھے کہ میں پاگل تھا، پاگل بیوقوف تھا، مجھے پہلے ہی راضی ہو جانا چاہیے، میں اعتراض کیوں کر رہا تھا اس شادی کے اوپر۔ تو عرض کرنے کا مقصد کہ حضرت سودا، حضرت ابو طالب اور ان دونوں کے انتقال کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر یہ مشکل اور پریشانی کے وقت ہوئے، اور اسی سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم 10 نبوی کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سودا حضرت عائشہ سے شادی کی۔ ساتھیوں یہ حالات تھے کہ ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے باہر نکلتے ہیں، اس وقت کفار نے ابو طالب کے انتقال کے بعد ایک اور چال چلی تھی، وہ یہ تھی کہ اب ایسا کرو کہ اسے تکلیف دینے سے زیادہ کوئی فائدہ نہیں ہے، اصل مسئلہ ہے کہ اس کی بات کو سنو ہی نہیں، تو کوئی دھیان ہی نہ دو، جہاں بات کرنے لگے چھوڑ کر کے چلے جاؤ، جہاں بات کرنے لگے شور غوغا مچا دو، جیسے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وقال الذین کفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فیہ، لا تسمعوا لهذا القرآن، کافر لوگ کیا کہتے ہیں، اس قرآن کو تم سنو نہیں، اور جب تمہارے سامنے قرآن پڑھا جانے لگے تو شور شرابہ تم لوگ شروع کر دو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم باہر نکلتے تھے، روایات میں آتا ہے کہ بسا اوقات آپ صلی اللہ علیہ وسلم صبح کو نکلتے تھے، اس لیے کہ آپ نے دعوت کے کام میں کوئی سستی نہیں کی تھی، جہاں کہیں بھی اکیلے بھی لوگوں کو دعوت دے رہے ہیں، بھرے مجمع بھی دعوت دے رہے ہیں، بازار میں بھی دے رہے ہیں، لوگوں کا دروازہ کھٹکھٹا کر کے بھی آپ دعوت دے رہے ہیں، جس کو پہچانتے ان کو بھی دعوت دے رہے ہیں، جن کو نہیں پہچانتے ان کو بھی دعوت دے رہے ہیں، حتیٰ کہ جس کے بارے میں معلوم ہے یہ دعوت قبول کر لے گا اس کو بھی دعوت دے رہے ہیں، اور جس کے بارے میں معلوم کہ دعوت قبول نہیں کرے اسے بھی آپ دعوت دے رہے ہیں۔ بسا اوقات آپ صبح کو نکلتے تھے تو شام کو آتے تھے تو آپ کی آواز سننے والا کوئی ایک آدمی بھی نہیں ملتا۔ اسی حالات میں ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکلے، سیرت ابن حشام کے اندر یہ حدیث، یہ قصہ موجود ہے کہ کسی بیوقوف نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تاک میں تھا، کوئی بیوقوف، اور کیچڑ اس نے اور مٹی جمع کی ہوئی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ادھر سے گزر ہوتا ہے کہ اس بدبخت نے آپ کی بات سننے کے بجائے کیا کیا کہ پوری مٹی اور کیچڑ آپ کے اوپر ڈال دیا، جو آپ کے سر چہرے اور پورے کپڑے پر آپ کے پڑ گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ظاہر بات اس حال میں اب باہر جانے کا کوئی موقع
نہیں تھا۔ واپس گھر پر آتے ہیں، گھر آنے کے بعد آپ کی ایک بیٹی شاید حضرت زینب ہیں، آپ کی بیٹی حضرت زینب ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر پر سے مٹی کو دور کر رہی تھی، مٹی کو دھوئے جا رہی تھی اور روئے جا رہی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اے بیٹی رو نہیں، فَإِنَّ اللَّهَ مَانِعٌ أَبَاكَ، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تیرے باپ کو کبھی رسوا اور ضائع نہیں کرے گا، تیرے باپ کی اللہ تعالیٰ مدد کرے گا۔ اور پھر اسی وقت افسوس کے ساتھ آپ کہتے رہے کہ جب تک ابو طالب زندہ تھے قریش مجھے وہ ایذائیں اور وہ تکلیفیں نہیں دے سکے جو ان کے انتقال کے بعد دینا شروع کر دیے ہیں۔ تو اس طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ سمجھ لیا کہ شاید مکہ کی زمین کے اندر جتنے لوگ مسلمان ہونے والے تھے اب مسلمان ہو گئے ہیں، اب زیادہ لوگ مسلمان نہیں ہوں گے، مکہ میں جتنے سبزے اگنے والے تھے اب اگ چکے ہیں اور باقی زمین کیا ہے، اب بنجر ہے، یہاں کوئی سبزہ اگنے والا نہیں ہے، مکہ کی زمین میں جتنے ہیرے تھے وہ ہمارے پاس آ گئے ہیں، اب مکے کے اندر جتنے صدف ہیں بغیر موتیوں کے ہیں، کسی میں موتی نہیں ہے۔ لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سوچا کہ اس شہر سے نکل کر کے کسی اور شہر کی طرف جانا چاہیے، اور مکہ مکرمہ کے سب سے زیادہ قریبی جو شہر تھا وہ کون شہر تھا، طائف تھا، جو آج بھی 100 سے 80 کلومیٹر کی دوری پر ہے، 100 سے 80 کلومیٹر کی دوری پر طائف ہے، اور راہِ بات مشہور ہے، پرانا بھی اس کا نام وہی تھا اور آج بھی اس کا نام وہی ہے۔ یہ چند شہر ہیں عرب کے جو اپنے نام پر باقی ہیں، ورنہ سارے شہروں کے نام کیا ہیں، تبدیل ہو گئے ہیں، جیسے ہمارے اور آپ کے ہاں شہروں کے نام بدلتے رہا کرتے ہیں، لیکن طائف کا نام اب بھی طائف ہے جیسے اس زمانے میں طائف تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم شوال میں، اس لیے کہ رمضان میں حضرت خدیجہ کا انتقال ہوا تھا، رجب میں حضرت ابو طالب کا انتقال ہوا تھا، تو شوال کے مہینے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم 10 نبوی شوال میں آپ نے طائف کا ارادہ کیا، اور مکے والوں کو معلوم ہو گیا کہ طائف جا رہے ہیں۔ بعض روایتوں میں ذکر ہے کہ آپ کے ساتھ آپ کے غلام زید ابن حارثہ بھی تھے، منہ بولے بیٹے زید ابن حارثہ بھی تھے، اور بعض روایات میں ہے کہ آپ اکیلے اور پیدل گئے ہیں، آپ شوال میں وہاں سے نکلے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے طائف، طائف میں پہنچ کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اولاً طائف کے سرداروں کا قصد کیا، وہاں بات نہیں بنی تو بازار میں آپ گئے، پھر سردار طائف کے سرداروں کے پاس آئے، لیکن ایک آدمی بھی پورے شہر میں، روایات کے مطابق 10 دن آپ طائف میں رہے ہیں، اور ظاہر بات طائف اس وقت الغات اس سے کچھ بڑا رہا ہوگا، 10 دن میں شاید کوئی گھر آپ نے نہ چھوڑا ہو، کوئی بازار آپ نے نہ چھوڑا ہو، کوئی مجلس آپ نے نہ چھوڑی ہو جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے نہ ہو۔ ایک صحابی ہیں، ان کی روایت صحیح ابن خزیمہ مسند احمد میں ہے، خالد العدوانی، وہ بیان فرماتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مشرق ثقیف میں دیکھا، مشرق ثقیف کے ایک بازار کا نام ہے جو طائف کے مشرقی جانب تھا، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک عصا کا سہارا لے کر کے کھڑے ہوئے تھے اور آپ وہاں پر لوگوں کو دعوت دے رہے تھے، اور اس دعوت میں آپ سورہ والسماء والطارق کی تلاوت کر رہے تھے، والسماء والطارق وما ادراک ما الطارق النجم الثاقب ان کل نفس لما علیہا حافظ فلینظر الانسان مما خلق خلق من ماء دافق یخرج من بین الصلب والترائب انہ علی رجعہ لقادر۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم طارق، جس کے اندر اللہ تعالیٰ کی وحدانیت، اللہ تعالیٰ کی قدرت اور قرآن کی حقانیت، والسماء ذات الرجع والارض ذات السدع انہ لقول فصل وما ہوا بالحزن، اور کفار کی مکاری
اور آپ کے کو جو تکلیف دی جائے اس کا بھی ذکر ہے اس سورت کے اندر. آپ یہ سورت پڑھ کر کے لوگوں کو نصیحت یہ سورت پڑھ کے لوگ نصیحت کر رہے تھے. حضرت خالد العدوانی کہتے ہیں کہ ہم نے میں جب مشرک تھا اس وقت بھی ہم نے اس سورت کو یاد کر لیا تھا, کاش کہ اس وقت میں اسلام قبول کر لیا ہوتا, کاش کہ اس وقت میں مسلمان ہو گیا ہوتا, اور اسلام لانے کے بعد بھی اس سورت کو میں پڑھ رہا ہوں. کہا کہ میں آپ کی باتوں کو بہت غور سے سن رہا تھا کہ اتنے میں دور سے مجھے ایک شخص دیکھتا ہے اور وہ مکے کا رہنے والا تھا, اس لیے کہ آپس میں آنا جانا ہوتا کہ شادی بیاہ کا بھی تعلق قائم تھا طائف کے اور مکہ کے درمیان, اور اس کے ساتھ کیا دیکھتا ہوں کہ ایک آدھ ثقیف کے رہنے والے ہیں, وہ مجھے بلاتا ہے کہا یہاں آؤ. کہا کیا کہہ رہے ہو؟ کہا کہ ماشاءاللہ یہ جو کچھ کر رہا ہے ہم نے پوری صورت لوگوں کو سنا دی, وہ سمائے و تاریخ پوری صورت ہم نے ان کو سنا دی, تو ان لوگوں نے کہا کہ نحن اعلم بصاحبنا, اپنے ساتھی اپنے یہاں کے آدمی کے بارے میں ہمیں اچھی معلومات ہے, اگر یہ جو کچھ کہہ رہا ہے حق ہوتا تو ہم اس کی بات کو مان لیے ہوتے. تو کہنے کا مطلب کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بازار میں بھی اور اکیلے ہر جگہ لوگوں کو دعوت دیتے رہے, بعض الفاظ آپ کے دعوت کے نقل کیے ہوئے, ان میں سے کچھ الفاظ وہ بھی ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ثقیف کے سرداروں کے پاس گئے. وہ تین بھائی تھے, عبد یعلیل تھے, مسعود اور حبیب, یہ تین بھائی مکے طائف کے اس وقت سردار تھے. آپ نے تینوں سے الگ الگ بھی جا کر کے بات کی. ان میں سے ایک کہتا ہے کہ تجھ جیسے آدمی کو اگر اللہ تعالیٰ نبی بنایا ہے تو گویا اللہ تعالیٰ خانہ کعبہ کا پردہ فڑوا دینا چاہتا ہے, نعوذ باللہ من ذلك, یعنی تم جیسے لوگ. دوسرا کہتا ہے کہ بس پوری دنیا میں تو ہی غریب مسکین فقیر یتیم بچا تھا جسے اللہ تعالیٰ نبی بنائے, کوئی دوسرا نہیں رہ گیا تھا, اس لیے کہ وہ نبوت کو بھی دنیا کی سرداری کے اوپر قیاس کیا کرتے تھے. اور ساتھیو اللہ تعالیٰ کی یہ حکمت ہے, بہت بڑی حکمت ہے, کہ اللہ تعالیٰ نے عمومی طور پر جو نبی بھیجے ہیں وہ عام لوگوں میں پہلے ہوا کرتے تھے. کیوں؟ اس لیے کہ جو سردار ہوگا وہ غریبوں کے ساتھ نہیں اٹھے گا اور نہیں بیٹھے گا, جو عام آدمی ہوگا وہی غریبوں کے پاس بھی جائے گا, فقیروں کے پاس بھی جائے گا, مالداروں کے پاس بھی جائے گا اور ان کے پاس بھی جائے گا. لیکن وہ لوگ قیاس کرتے تھے کیا کہ نبوت کس کو ملنا چاہیے, لولا انزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم, یہ دونوں بڑے شہر جو ہیں ان میں سے کوئی جو سر یہ جو سردار ہیں ان میں سے کسی کو نبی کیوں نہیں بنایا گیا, قرآن کیوں نہیں نازل ہوا؟ تو کہا کہ بس تو ہی ملا ہے. تیسرا کہتا ہے جس کا جواب سب سے عقل مندی پر, اس کا بھی جواب غلط تھا لیکن سب سے عقل مندی پر مبنی تھا, وہ یہ ہے کہ دیکھیے بھائی آپ کی نبوت ہمارے سامنے واضح نہیں ہو رہی, اگر آپ سچے نبی ہیں تو آپ کی بات کو رد کرنا اپنے آپ کو عذاب میں ڈالنا ہے, لہذا میں آپ کی بات نہیں سننا چاہتا, اور اگر آپ جھوٹے ہیں تو میں کسی جھوٹے سے بات کرنا اپنی توہین سمجھتا ہوں, نہ اس طرح ماننا ہو رہی اس طرح ماننا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مایوس ہو گئے 10 دن کے بعد تو ان لوگوں سے کہا ٹھیک ہے تم نے ہماری بات نہیں مانی, تو ایسا کرو کہ ہمارے ساتھ جو یہاں معاملہ پیش آیا ہے وہ ہماری قوم کو مکہ کے لوگوں کو نہ بتانا, ہماری قوم کے لوگوں کو نہ بتانا, اس لیے کہ اب میں کون سا منہ لے کر کے مکے میں جاؤں گا. لیکن ان بدبختوں نے ایسا کیا ساتھیوں, لیکن یہ بتا دوں یہ کوئی صحیح روایت نہیں ہے, البتہ سیرت کے اندر بہت مشہور ہے کہ انہوں نے اوباشوں اور لونڈوں اور غلاموں کو آپ کے پیچھے لگا دیا اور آپ کو پتھریں مار مار کر کے وہ جو آپ رخصت ہوئے تو آپ کے پاؤں کو زخمی کرتے رہے, یہ ایک روایات میں آتا ہے اور یہ کوئی بعید نہیں ہے, اس لیے کہ جس کا کوئی سہارا بظاہر دنیا میں نہیں ہوتا اس کی کوئی قدر دنیا کے اندر نہیں کی جاتی, جس کو کوئی دفاع کرنے والا طرف نہیں ہوتا ہے اسے جو چاہتا ہے وہ تکلیفیں دیا کرتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس سے رخصت ہوئے, پریشان ہو گئے تھے, تھک گئے تھے, اور اگر یہ روایت صحیح ہے کہ آپ کو پتھر مار رہے تھے ظاہر بات آپ کے
تھکنے کے اندر پریشان ہونے میں کوئی شبہ ہی نہیں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے تھے تو کیا دیکھتے ہیں کہ سامنے ایک باغ ہے. اور ساتھیوں یہ وہی راستہ تھا, آج بھی بدقسمتی سے وہ فوٹو وغیرہ نہیں ہے, ورنہ آج بھی ایک آدھ مسجد بنی ہوئی ہے راستے میں جہاں پر آپ رکے تھے. کہا جاتا ہے کہ مکہ کے ربیعہ نامی ایک شخص کے دو بیٹوں کا وہاں پر باغ تھا. آپ اپنے کو بچانے کے لیے اس باغ کے اندر داخل ہو گئے, اس لیے کہ اس وقت جو باغ رہا کرتے تھے, بلکہ ہم نے اپنے بچپن میں بھی دیکھا ہے, رہا کرتے تھے کہ باغ کے سامنے کیا ہے, ایک چاروں طرف سے ایک دیوار بنا دیا کرتے تھے لوگ, تاکہ اول حفاظت رہے, دوسرے پردے وغیرہ کا بھی اہتمام رہے. تو آپ اس باغ میں داخل ہو کر کے ایک درخت کے نیچے بیٹھ گئے, بلکہ بیٹھنے سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم دو رکعت نماز پڑھی, اور آپ وہاں پر بیٹھ کر کے سستا رہے تھے. تو اس باغ کے جو دونوں مالک تھے انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا, ظاہر بات مکہ گئے تھے, آپ کو پہچان لیا. تو خود تو نہیں آئے, لیکن عداس نامی ان کا ایک نصرانی غلام تھا, اس کے ذریعے ایک تھالی میں دھو کر کے کچھ انگور بھیج دیے, کہا کہ جاؤ دے دو اسے کھانے کے لیے. عداس حافظ ابن حجر رحمہ اللہ علیہ سوا میں یہ تحقیق نقل کرتے ہیں کہ ہاں عداس مسلمان ہوا تھا, اس لیے میں اس واقعے کا یہاں پر ذکر کر رہا ہوں کہ وہ لے کر کے آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کیا. تو آپ نے کھانے سے پہلے کیا فرمایا, بسم اللہ. اس نے کہا کہ رے یہ کلمہ کیا تم کہہ رہے ہو, یہاں تو کسی سے ہم نے نہیں سنا یہ کلمہ بسم اللہ کہتے ہوئے کھانے سے پہلے. تو کہا کہ میں اللہ کا نبی ہوں, اللہ نے مجھے نبی بنا کر کے بھیجا ہے, تم کہاں کے رہنے والے ہو؟ تو کہتا ہے کہ میں نینوہ کا رہنے والا ہوں. کہا اچھا, جو اللہ کے بندے یونس ابن متا کا جو شہر تھا, آپ نے جب یونس ابن متا کا نام لیا تو کہتا تمہیں کیسے معلوم, آپ کیسے جانتے ہیں؟ تو کہا کہ وہ ہمارے بھائی ہیں, میں بھی اللہ کا نبی ہوں اور وہ بھی اللہ تعالیٰ کے نبی تھے. اور یونس علیہ السلام کا قصہ جب اس کے سامنے آپ نے رکھا تو آگے بڑھ کر کے آپ کے ہاتھ کو آپ کے پیر کو چومنا اس نے شروع کر دیا. اب اس کے جو دونوں مالک تھے یہ دیکھ کر کے گھبرا گئے کہ یہ کیا معاملہ ہوا, چنانچہ اسے بلایا, یہاں یہاں جاؤ, یہ کیا کر رہے ہو؟ کہا کہ اس نے یہ بات بتائی ہے جو نبی کے علاوہ کوئی دوسرا نہیں بتا سکتا. کہا کہ نہیں نہیں, جو ہے تمہارا دین ان کے دین سے بہتر ہے, نعوذ باللہ من ذالک. علی کل حال آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے رخصت ہوئے. آپ کا رخ مکے کی طرف تھا, یہی بات کہہ کر کے میں اپنی بات کو بند کرتا ہوں, پھر آگے چلے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے رخصت ہوئے. ساتھیوں دیکھیں اس نقطے کے اوپر ذرا آپ لوگ غور کر لیں, ہر آدمی اس کو سمجھ سکتا ہے کہ آپ اپنے گھر سے بھاگیں, اپنے گھر سے آپ نکل جائیں, آپ ہفتے دس دن پندرہ دن بیس دن غائب رہے اور پھر خالی ہاتھ کہیں سہارا نہ ملے آپ گھر میں داخل ہونا چاہیں, کتنی شرمندگی آپ کو ہوگی؟ سوچیں آپ اس نقطے کے اوپر غور کریں, کتنی شرمندگی ہوگی کہ کچھ امید لے کر کے انسان باہر جاتا ہے نا, ناراض ہو کر کے گئے کہ ہاں میں جا رہا ہوں مجھے یہاں مل جائے گا. ایک آدمی اپنے گھر سے ناراض ہو کے نکلے, میں جا رہا ہوں نوکری کرنے کے لیے, ہفتے دس دن پندرہ مہینہ ڈھونڈتا رہے نوکری نہ ملے اور پھر واپس چلا آئے تو کیا سمجھیں گے لوگ اس کو, بلکہ اور عیب دلائیں گے, تو ایسا ہی نگوڑا ہے نا, نکما ہے, اگر کسی لائق ہوتا تجھے کچھ ملتا کہ نہیں ملتا؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو سب سے غم تھا, سب سے بڑی پریشانی اور الجھن تھی, وہ یہ تھی کہ اب میں کون سا منہ لے کر کے مکے میں جاؤں گا. لیکن ساتھیوں ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی ساتویں آسمان پر تشریف فرما ہے, اوپر وہاں سے اپنے بندوں کے مکمل حالات کی خبر رکھتا ہے. اللہ تعالی اپنے مومن بندوں کو کبھی ضائع نہیں کرتا ہے, ان کی تسلی کا ان کے اطمینان کا سامان اللہ تعالی پیدا کر دیتا ہے. چنانچہ اس سفر کے اندر اور اس کے بعد کے ایام میں تین ایسے حادثات پیش آئے جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دھاڑت بڑھا دی اور آپ مزید جذبے سے اور جوش سے اور محنت کر کے دین کی تبلیغ کرنا شروع کر دی. پہلا مرحلہ کیا پیش آیا ساتھیو, آپ صلی اللہ علیہ وسلم بڑے ہی غمگین تھے, اور آپ میں سے کوئی شخص جس کے اوپر بڑا غم طاری ہو اور سفر کرنے لگے
تو اسے اندازہ ہوگا کہ وہ میلوں طے کر لیتا ہے, اسے کچھ ہوش نہیں رہتا کہاں جا رہا ہے. یہ اگر کسی آدمی پر ایسے حالات آئیں, میں تجربے کی بات کر رہا ہوں ساتھیوں, ایسے حالات پیدا ہوتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم چلے جا رہے تھے, آپ کو کچھ احساس نہیں کہ میں کہاں جا رہا ہوں, یہاں تک کہ آپ اس جگہ پہنچ گئے جہاں آج مسجد میقات ہے, اس جگہ پہنچ گئے جہاں آج مسجد میقات ہے, قرنِ منازل, وہاں پر پہنچے تو آپ کو اوپر سے کچھ آواز سنائی دیتی ہے. یہ حدیث بخاری اور مسلم کے اندر ہے ساتھیوں, حدیث بخاری اور مسلم میں ہے, آپ کو ایک آواز سنائی دیتی ہے. آپ اوپر دیکھتے ہیں اوپر طرف, تو اوپر ایک بدری نے آپ کو سایہ کیا ہوا, یہ دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی, اللہ تعالیٰ اطمینان, محمد آپ پریشان کیوں ہیں؟ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا مقام تو یہ ہے کہ اگر طائف کے لوگ آپ پر پتھر برسا رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی مخلوق آپ کے اوپر سایہ کر رہی ہے, آپ کیوں پریشان ہو رہے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ میں دیکھتا ہوں کہ ایک بدلی نے میرے اوپر سایہ کیا ہے, اور اسی بدلی میں مجھے حضرت جبرائیل دکھائی دیتے ہیں, بدلی میں ہمیں حضرت جبرائیل دکھائی دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اور مجھے پکارتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے تمہاری قوم نے تمہیں کیا جواب دیا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ان کا جواب اور ان کی بے ادبی سن لی ہے. یہ دیکھیے آپ کو مکے جانے میں الجھن اور پریشانی ہے, یہ دیکھیے پہاڑ کا فرشتہ حاضر ہے, اللہ تبارک و تعالی نے اسے بھیجا ہے, پہاڑ کا فرشتہ آپ سے سلام کرتا ہے اور سلام کرنے کے بعد کہتا ہے کہ اے محمد, اللہم صلی اللہ علیہ محمد, اگر آپ چاہیں تو مکہ کے دونوں پہاڑ, جو صفا پہاڑی ایک طرف اور اس طرف جو کوہ کان ہے, ان دونوں کو ملا دے اور مکے کے ساری آبادی کو پیس کر کے رکھ دے. ہمارے یہاں یہ جو طائف کے بارے میں اس کو ملاحظہ کرتے ہیں یہ بات غلط ہے, اس لیے کہ طائف والوں سے آپ کو کوئی بڑی شکایت نہیں تھی, وہ تو غیر تھے ہی, اصل شکایت کس کو تھی آپ کو؟ اپنے. اسی لیے اخشبین کا لفظ ہے بخاری شریف میں, اور اخشبین انہی دو پہاڑوں کو کہا جاتا ہے لغت کے اندر. تو کہا کہ اللہ تعالی نے مجھے بھیجا ہے اور کہا اگر وہ اجازت دیں تو ان دونوں پہاڑوں کو ملا دو تاکہ مکے کی ساری آبادی پس کر کے رہ جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا لا, بل ارجو ان یخرج اللہ من اصلابہم من یعبد اللہ وحدہ لا شریک لہ, میں امید رکھتا ہوں کہ اگر یہ لوگ میرے اوپر ایمان نہیں لے آ رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی نسل سے ایک ایسی قوم پیدا کرے گا جو صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کرے گی. اور آپ کی یہ امید صحیح نکلی کہ مکے کے اندر کفر اور کافر باقی نہیں رہ گئے, فتح مکہ کے بعد کفر اور کافر باقی نہیں رہ گئے. یہ آپ کے لیے بڑے اطمینان کا معاملہ تھا کہ اگر دنیا کے لوگ میری حفاظت نہیں کر رہے ہیں تو جو دنیا کی حفاظت کرنے والا ہو میرے ساتھ ہے. وہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اطمینان ہوا اور آپ چلتے ہیں مکے کی طرف, وادی نخلا میں پہنچتے ہیں. اور میرا اندازہ یہ ہے, اور مجھے یاد آ رہا ہے کہ استاد شیخ صفی الرحمان صاحب رحمہ اللہ نے بھی لکھا ہے کہ آج زیمہ نام کا جو شہر آباد ہے مکے اور طائف کے درمیان میں, یہ وہی علاقہ ہے, یہ وہی علاقہ ہے. وہاں پر قافلے رکنے کی ایک جگہ تھی, کہا یہاں پانی کا انتظام ہے, آپ وہاں پر ٹھہر گئے مکے میں داخل ہونے سے پہلے پہلے, اور دو تین دن تک آپ وہاں پر رہے. آپ وہاں کتنا دن؟ دو تین دن رہے. اور روایات میں آتا ہے کہ آپ کی خبر سن کر کے مکہ سے نکل کر کے صحابہ کرام بھی آپ کے پاس آئے. یہاں آپ کے تسلی کا کیا سامان رہا جو پہلے سے بھی عجیب تھا, ابھی جو ہوا تھا اس سے عجیب تھا. ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز پڑھا رہے تھے کہ نماز کے بعد آپ کو اللہ تعالیٰ وحی بھیجتا ہے. وہ کیا؟ نماز میں جنوں کی ایک جماعت آتی ہے, آپ کے قرآن پڑھنے کو سنتی ہے, اور آپ کے قرآن کو سن کر کے وہ مسلمان ہو جاتی ہے. جس کی خبر اللہ تعالیٰ آپ کو دیتا ہے, قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن یستمعون القرآن,
تو قرآن مجید میں دو جگہ اس کا ذکر ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ حکم دیتا ہے کہ آپ لوگوں سے بتا دیجئے کہ میرے پاس یہ وحی آئی ہے کہ جنوں کی ایک جماعت نے قرآن سنا اور مسلمان ہو گئے. اور ساتھیو اسی واقعے کے اندر ایک آیت کے اندر اللہ تعالیٰ نے نبی کرم بہت بڑا آپ کے سکون کا بہت بڑا سبب ہے. وہ سبب کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ جنوں ہی کی زبانی کیا بیان فرماتا ہے؟ وَمَن لَا يُجِبْ دَاعِيَ اللَّهِ فَلَيْسَ بِمُعْجِزٍ فِي الْأَرْضِ وَلَيْسَ لَهُ مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءُ أُولَئِكَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ أُولَئِكَ فِي وَمَن لَا يُجِبْ دَاعِيَ اللَّهِ فَلَيْسَ بِمُعْجِزٍ فِي الْأَرْضِ. اور جو اللہ تعالیٰ کے داعی یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو قبول نہیں کرتا ہے وہ یہ نہ سمجھے کہ ہاں دین کو مٹا کر کے رکھ دے گا. نہیں، اللہ تعالیٰ کو عاجز کرنے والا کوئی نہیں ہے، یعنی اس دعوت کو پھیلنے سے روکنے کی طاقت کسی کے اندر نہیں پائی جا رہی ہے. یہ دعوت پھیل کر کے رہے گی، آگے بڑھ کر کے رہے گی، اور پوری دنیا تک یہ دعوت پھیل جائے گی. وَمَن لَا يُجِبْ دَاعِيَ اللَّهِ فَلَيْسَ بِمُعْجِزٍ فِي الْأَرْضِ. تو یہ دوسرا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے سکون اور اطمینان تھا. یہیں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کے غلام حضرت زید ابن حارثہ کہتے ہیں کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، طائف کے لوگوں نے جو آپ کے ساتھ یہ بے ادبی کی ہے، آپ کو یہ تکلیفیں دی ہیں، آپ ان کے لیے دعا کیوں نہیں کرتے؟ بد دعا ان پر کیوں نہیں کرتے آپ؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں ان کے لیے بد دعا کرنے نہیں آیا ہوں. مطالبہ ہے کہ آپ بد دعا کیجئے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں کہ اے اللہ تبارک و تعالی، یہ نادان ہے، یہ جانتے نہیں میں کیا ہوں، میری حقیقت کو نہیں جانتے، آپ کیا ہیں، آپ کی اہمیت کو نہیں جانتے. اے اللہ تعالیٰ، بجائے اس کے کہ ان کو تو ہلاک کر، اے اللہ تعالیٰ ان کے دلوں کو تو کھول دے. حافظ جالندھری کہتے ہیں، یہ فرما کر نبی نے ہاتھ اٹھا کر ایک دعا مانگی، خدا کا فضل مانگا، خوب تسلیم و رضا مانگی، دعا مانگی، الہی قوم کو چشم بصیرت دے، الہی رحم کر ان پر، انہیں نور ہدایت دے، جہالت ہی نے رکھا ہے صداقت کے خلاف ان کو، بیچارے بے خبر انجان ہیں، کر دے معاف ان کو، فراخی ہمتوں کو، روشنی دے ان کے سینوں کو، کنارے پر لگا دے ڈوبنے والے سفینوں کو، الہی فضل کر کوہسار طائف کے مکینوں پر، الہی پھول برسا پتھروں والی زمینوں پر. اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وادی نخلا سے اپنے ساتھیوں کے ساتھ رخصت ہوتے ہیں. لیکن ابھی جو سب سے اہم مسئلہ تھا، اسی پر میں اپنی بات کو ختم کر رہا ہوں، سب سے اہم مسئلہ تھا کہ مکے میں داخل کیسے ہوں. اس لیے کہ مکے میں اب آپ کی طرف سے دفاع کرنے والا آپ کا کوئی سہارا نہیں تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم آ کر کے کہاں پر ٹھہر گئے؟ جہاں پر آج جبل نور ہے، جس میں غار حرا واقع ہے، آپ وہیں پر ٹھہر گئے اور مکے میں متعب بن عدی کے پاس بھیجا کہ ہاں مجھے پناہ دو تاکہ میں آگے بڑھوں. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مکے میں داخلہ، یہ مجلس آپ کے سامنے آخری، یہ بات آخری اگلی مجلس میں آپ کے سامنے رکھی جائے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھنے اور اس سے عبرت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے محبت اور ہمارے دلوں میں اس کا لگاؤ پیدا کر دے. اللہ تعالیٰ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام جنہوں نے دین کے لیے اتنی محنتیں کی کہ دین ہمارے اور آپ کے سامنے اتنے واضح انداز میں آیا ہے، اللہ تبارک و تعالی ہم تمام مسلمانوں کی طرف سے اللہ تعالی انہیں بہترین بدلہ عطا فرمائے. اللہ تعالی ہمارا اور آپ کا یہاں پر جمع ہونا قبول فرمائے. اس مجلس کو اللہ تعالی خاص اپنے لیے بنائے. یہاں جمع ہونے کی برکت سے اللہ تعالی ہمارے اور آپ کے گناہوں کو معاف کر دے. ہم میں جو لوگ پریشان ہیں اللہ تعالی ان کی پریشانی کو دور کر دے. جو لوگ قرضدار ہیں اللہ تعالی ان کے قرض کو ادا کر دے. جو لوگ بیمار ہیں اللہ تعالی ان کی بیماری کو دور فرما دے. آج ہماری اس مجلس میں جو ہر مجلس میں آیا کرتے تھے ایک ساتھی یا دو، وہ ایکسیڈنٹ میں ان کو تکلیف اور چوٹ پہنچی ہے، اللہ تبارک و تعالی انہیں شفا عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی انہیں جلد جلد شفا کامل عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.